خدمت مت رسول اللہ کی ہے کلام اللہ قدمت عت رسول اللہ کی کرتے ہیں جبریل بے خدمت رسول اللہ کی کیا سمجھ پائے کوئی عظمت رسول اللہ کی عرص حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی ارے دیکھنی ہے حشر میں ہاں دیکھنی ہے حشر میں ہاں دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی کرتے ہیں جبریل بھی خدمت رسول اللہ کی دشمن سرکار ہوگا نار دوزخ کھورا دشمن سرکار ہوگا نار دوزخ کھورا تاج ہے میرے لیے میرے نبی کا نال پا دشمن سرکار ہوگا نار دوزخ کھورا تاج ہے میرے لیے میرے نبی کے نال پا کون سی سے ہے آقا کی جا سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند سارے سے ہو چاند اندھے نجدے دیکھ لے ہاں اندھے نجدے دیکھ لے ہاں اندھے نجدے دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی کرتے ہیں جبریل بھی خدمت رسول اللہ کی اور جو غلام مصطفیٰ کے نام سے مشہور ہو اور جو غلام مصطفیٰ کے نام سے مشہور ہو اس کا سینہ ان کے نور پاک سے محمود ہو جو غلام مصطفیٰ کے نام سے مشہور ہو اس کا سینہ ان کے نور پاک سے محمود ہو صرف وہ جائے صرف وہ جائے جو ان کے عشق ہی میں چور ہو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو ہم رسول اللہ کے ہاں ہم رسول اللہ کے ہاں ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی کرتے ہیں جبریل بھی خدمت رسول اللہ کی السلام علیکم